اللہ تعالیٰ میرے ویر رضا نو سلامت رکھے ایدے ہتھا جی کمال نہ کر نہ شہید ہوتا تو گھر کر یزید ہوتا خدا کے گھر میں اذان ہوتی نبی کی شریعت عیان ہوتی بشر کے چہرے پہ زنگ ہوتا اسلام کا اور ہی رنگ ہوتا بھاری ظلمت اٹھاتا پھرتا افسانے غم کے سناتا پھرتا امداد نہ کرتے اگر حسین تو تیرا اسلام ٹھوکریں کھاتا پھرتا